اسلام علیکم ناظرین، ناظرین اپنی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ ناظرین کرکٹ سے جڑی مزید خبروں کو جاننے کے لیے ہمارے چینل سمارٹ سپورٹ پی کے کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ دورہ جنوبی افریقہ سے پہلے ہی پاکستان کے میڈل آرڈر بیٹس مین باہر ہو گئے۔ 29 سالہ حارث سہیل جنوبی افریقہ انویٹیشن 11 کے خلاف پریکٹس میچ میں ہی گھٹنے کی انجری کا شکار ہو گئے۔ تاہم ٹیم مینجمنٹ نے انہیں سکاٹ کے ساتھ رکھا اور انہوں نے فاسٹ بالر محمد عباس اور لیگ اسپنر شاداب خان کے ساتھ ہیبیٹیشن پروگرام میں بھی حصہ لیا۔ تاہم اب ٹیم مینجمنٹ نے حارث سہیل کو مکمل فٹنس حاصل کرنے کے لیے سکاٹ سے ریلیز کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ حارث سہیل نے اب تک 10 ٹیسٹ میچز، 26 ون ڈے اور 9 T20 مقابلوں میں پاکستان کی نمائندگی کر چکے ہیں۔ یاد رہے کہ پاکستان اور جنوبی افریقہ کے درمیان دوسرا ٹیسٹ 3 سے 7 جنوری تک کیپ ٹاؤن میں، جبکہ تیسرا اور آخری ٹیسٹ میچ 11 سے 15 جنوری تک جونس میں جائے گا۔ تو ناظرین یہ تھی اب تک کی ہماری ویڈیو۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل سمارٹ سپورٹ پی کے کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ اللہ حافظ۔